خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے شفیع بھی ہے رسول بھی ہے مطاع بھی ہے قسیم بھی ہے شفیع بھی ہے رسول بھی ہے مطاع بھی ہے قسیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے ہر ایک گل میں ہے رنگ ان کا زبان بلبل پہ ان کا نغمہ ہر ایک گل میں ہے رنگ ان کا زبان بلبل میں ان کا نغمہ زبان بلبل میں ان کا نغمہ سب کی آنکھوں میں نور ان کا ہے سب کی آنکھوں میں نور ان کا وہ سب کے دل میں مقیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے یہ لا دوا ہے مرض ہمارا طبیب کیوں کر کریں گے چارہ کریں گے چارا علاج میرا کریں گے آقا علاج میرا کریں گے آقا علاج میرا کریں گے آقا طبیب بھی ہے حکیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے نہیں ہے کچھ عرض کی ضرورت کہ ان پہ روشن ہے سب کی حالت نہیں ہے کچھ عرض کی ضرورت کہ ان پہ روشن ہے سب کی حالت کہ ان پہ روشن ہے سب کی حالت رسول اکرم سمیع بھی ہے رسول اکرم سمیع بھی ہے بصیر بھی ہے علیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے جمیل رضوی قادری کو غم عذاب علیم کیوں ہو جمیل رضوی قادری کو غم عذاب علیم کیوں ہو غم عذاب علیم کیوں ہو مدینے والے ہیں اس کے سر پر مدینے والے ہیں اس کے سر پر مدد پہ غوث عظیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے
رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے شفیع بھی ہے رسول بھی ہے مطاع بھی ہے قسیم بھی ہے شفیع بھی ہے رسول بھی ہے مطاع بھی ہے قسیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے ہر ایک گل میں ہے رنگ ان کا زبان بلبل پہ ان کا نغمہ ہر ایک گل میں ہے رنگ ان کا زبان بلبل میں ان کا نغمہ زبان بلبل میں ان کا نغمہ ہے سب کی آنکھوں میں نور ان کا سب کی آنکھوں میں نور ان کا وہ سب کے دل میں مقیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے یہ لا دوا ہے مرض ہمارا طبیب کیوں کر کرے گے چارا یہ لا دوا ہے مرض ہمارا طبیب کیوں کر کرے گے چارا طبیب کیوں کر کرے گے چارا علاج میرا کریں گے آقا علاج میرا کریں گے آقا علاج میرا کریں گے آقا طبیب بھی ہے حکیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے نہیں ہے کچھ عرض کی ضرورت کہ ان پہ روشن ہے سب کی حالت نہیں ہے کچھ عرض کی ضرورت کہ ان پہ روشن ہے سب کی حالت کہ ان پہ روشن ہے سب کی حالت رسول اکرم سمیع بھی ہے رسول اکرم سمیع بھی ہے بشیر بھی ہے علیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم بھی ہے خدا کے پیارے نبی ہمارے رؤوف بھی ہے رحیم